کالا کوٹ رہ گیا تھا جس کی آواز کو بند نہیں کر سکتے تھے آج وہ بھی کوشش کر لی ہم مرنے سے بچ گئے آپ کے سامنے جو حشر تھا لیکن یہ غلط فہمی میں ہے کہ اس طرح سے وہ بلا کے یہ عزم کو مار دیں گے میں بھلے مر بھی جاتا تو بھی یہ کالا کوٹ جو ہے زندہ رہتا انشاءاللہ یہ آئین کی بالادستی یہ قانون کی حکمرانی یہ پاکستان کی عظمت یہ جمہور کا حق یہ ہمیشہ وکلا نہیں اس کا علم اٹھایا ہے آج بھی ہمیں کسی فرد واحد سے سروکار نہیں ہے ہمیں ملک کی عظمت چاہیے ہمیں آئین کی بحالی چاہیے ہمیں قانون کی بالادستی چاہیے ہمیں عدلیہ کو آزاد دیکھنا ہے اور آزاد فیصلے کریں اللہ اللہ کو گواہ بنا کر کسی شخص کے نیچے نہ جھکیں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو یہ چھوٹے چھوٹے خدا ہم نے اس طرح خش و خار کی طرح بہاتے ہوئے بہتے ہوئے دیکھے ہیں اور انشاءاللہ ہم وکلا تحریک چلانے جا رہے ہیں جگہ چھوڑ دو بھائی پیچھے پیچھے ہو جاؤ بہت ہی سولہ مہینے سے یہ سفوکیشن دیکھ رہے ہیں ایک کالا کوٹ رہ گیا تھا جس کی آواز کو بند نہیں کر سکتے تھے آج وہ بھی کوشش کر لی ہم مرنے سے بچ گئے آپ کے سامنے جو حشر تھا لیکن یہ غلط فہمی میں ہے کہ اس طرح سے وہ بلا کے یہ عزم کو مار دیں گے میں بھلے مر بھی جاتا تو بھی یہ کالا کوٹ جو ہے زندہ رہتا انشاءاللہ یہ آئین کی بالادستی یہ قانون کی حکمرانی
یہ پاکستان کی عظمت یہ جمہور کا حق یہ ہمیشہ یہ ہمیشہ بھکلا نہیں اس کا علم اٹھایا ہے آج بھی ہمیں کسی فرد واحد سے سروکار نہیں ہے ہمیں ملک کی عظمت چاہیے ہمیں آئین کی بحالی چاہیے ہمیں قانون کی بالادستی چاہیے ہمیں عدلیہ کو آزاد دیکھنا ہے اور آزاد فیصلے کریں اللہ اللہ کو گواہ بنا کر کسی شخص کے نیچے نہ جھکیں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو یہ چھوٹے چھوٹے خدا ہم نے اس طرح خشو خاک کی طرح بہاتے ہوئے بہتے ہوئے دیکھے ہیں اور انشاءاللہ ہم بکرا تحریک چلانے جا رہے ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ